बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टारगेट 7 के साथ मैं हूं एतजाज़ तकी और मेरे साथ मौजूद हैं सज्जाद तरीन साहब। नाजरीन, आज सबसे पहले तो जिक्र करेंगे कि कराची में बड़ा एहतजाज हुआ है लोड शेडिंग के ख़िलाफ़। आज ट्रैफिक को मुअत्तल किया गया, लोग सड़कों पर निकल आए हैं और इस वक्त ये सूरत हाल सिर्फ कराची नहीं बल्कि दीगर शहरों तक भी फैल रही है और कराची में दीगर मुख्तलिफ जगहों पर भी जो है वो एहतजाज का सिलसिला शुरू हो गया है गैर एलानिया लोड शेडिंग के ख़िलाफ़। तो इस पर भी हम बात करेंगे। इसके साथ साथ आज टर्न अराउंड कॉन्फ्रेंस हुई है जिसमें मुआशी सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने उसमें गुफ्तगू की है, वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल ने बात की है, वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने गुफ्तगू की है। तो इस पर जो कुछ डिस्कस हुआ और जो मौजूदा हुकूमती पॉलिसीज़ हैं और कुछ ख़बरें जो हैं वो वज़ीर ख़ज़ाना ने दी हैं उसका ज़िक्र करेंगे। उसमें जो अहम मामला है वो है मुआशी पॉलिसी और हमारे पास मुआशी पॉलिसी क्या होनी चाहिए जो आज के वक्त की बड़ी अहम ज़रूरत है और इस पर बहस चल निकली है। और हमारा मुस्तकबिल का मुआशी प्लान क्या होना चाहिए, मुतबादिल ज़राए हमारे पास अपनी मईशत को बेहतर करने के क्या हो सकते हैं, इस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ हम जिक्र करेंगे आज काबीना का इजलास भी हुआ है और काबीना इजलास में कुछ अहम फैसले किए गए हैं, उस पर भी बात करेंगे। इमरान खान साहब ने भी मौजूदा हुकूमत पर तनकीद की है और कुछ जो सवालात जो उंगलियां उठाई जा रही हैं पीटीआई और उनकी हुकूमत पर और जो मौजूदा मुआशी सूरत हाल है उसका जो उन्हें ज़िम्मेदार करार दिया जा रहा है उसका भी उन्होंने जवाब देने की कोशिश की है, उस पर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ हम जिक्र करेंगे कि हमने अपने शो में एक करप्शन स्कैंडल आपके सामने लाए थे जो कि ईटीओ के हवाले से था, उस पर एक अहम पेशरफ्त हुई है और कौमी असम्बली में जो है वो तहरीक इल्तवा जमा करवाई गई है। उस हवाले से इससे पहले पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में जो है ये मामला ले जाया गया, उस पर क्या पेशरफ्त हुई है इस पर भी बात करेंगे। यात्री से सबसे पहले तो कराची में माड़ीपुर रोड पर लोड शेडिंग के ख़िलाफ़ एहतजाज हुआ और लोग जो है वो शदीद एहतजाज भी कर रहे थे। ट्रैफिक की रवानी भी मुतासर हुई है, मुअत्तल रही है ट्रैफिक काफ़ी देर तक। उसके बाद बड़ी कोशिश के बाद जो है उसको ट्रैफिक को जो है रवाना किया गया और सिर्फ कराची के इस एक जगह नहीं, कराची के कुछ दीगर जो मुख्तलिफ पॉकेट्स हैं वहाँ पे भी ये एहतजाज हैं और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से भी ये इतलात सामने आ रही हैं कि लोग सड़कों पर निकल आए हैं। अच्छा, मैं अब आपको थोड़ा सा इसका पस मंज़र बताऊंगा। एक तो उन्होंने लोड शेडिंग के ख़िलाफ़ किया कि गर्मी बहुत ज़्यादा है, हब्स बहुत ज़्यादा है और फिर अगर आपको पता है कराची तो एक ऐसी सूरत हाल है, कराची में तो अगर बिजली ना हो तो फिर पानी का कोई मुतबादल इंतज़ाम नहीं होता, पानी की शार्टेज हो जाती है, तो बहुत मसला है वहाँ पर। मैं आपको अर्ज़ करूँ कि जनाब मुशर्रफ का ज़माना था, काफ लीग की हुकूमत थी और जब ये बिजली की निजकारी और के इलेक्ट्रिक की निजकारी होने जा रही थी जी, मैं आपको अर्ज़ करूँ कि एक दिन के लिए निजकारी कमीशन का मिनिस्टर बनाया गया था अवैस लग़ारी साहब को, जो आजकल नून लीग में है जी। उस वक्त पीपल्स पार्टी के लोगों ने ये कहा था कि ये जो के इलेक्ट्रिक को आप बेच रहे हैं इसके बहुत तबाहकुन नताइज निकलेंगे और आवाम को बहुत परेशानी होगी। अब ये के इलेक्ट्रिक मैं समझता हूँ एक लोगों को लूटने का एक इदारा बना हुआ है जी। लोगों को बिजली नहीं मिलती, वैसे तो पूरे मुल्क में सूरत हाल को अच्छी नहीं है, वहाँ जी बिजली नहीं मिलती और के इलेक्ट्रिक वाले अपनी मर्ज़ी से लोगों के फीडर बंद कर देते हैं, लेकिन बिल वहाँ पर आता है। गरीब आदमी जो है, देखें नकी साहब, एक तरफ तो आप जो वहाँ के अशराफिया के इलाके हैं, क्लिफ्टन है, डिफेंस है और दीगर एरिएज़ हैं, उनमें अगर बिजली लोड शेडिंग हो भी जाए तो उन लोगों ने मुतबादल अरेंजमेंट किया हुआ होता है। वहाँ पर उनके पास सोलर लगे हुए हैं, जनरेटर लगे हुए हैं, उनके लिए ये मसला नहीं है। ये जो तबका सब सड़कों पे आ रहा था शदीद गर्मी के दौरान और जो शदीद गर्मी में आकर एहतजाज कर रहा था, अब आप ये इसी बात से अंदाज़ा कर लें कि यार वो कितने मजबूर और कितने मतलब बेबस लोग हैं और उनको एहतजाज के लिए भी वहाँ पर शेलिंग हुई है, उन पर लोग ज़ख्मी हुए हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत को एक जामिया पॉलिसी बनानी चाहिए बिजली के बारे में, लोकल ट्रांसपोर्ट के बारे में और ओवरऑल रेलवे के बारे में, ओवरऑल ट्रांसपोर्ट के बारे में। तो ये लोगों को ये जो हम हर चीज़ें बेचते जा रहे हैं, अब सुना है जी रेलवे भी बहुत सारी ट्रेनें पहले ही प्राइवेट थी, अब ख्वाजा साहब और भी कर रहे हैं। नहीं, सिर्फ ख्वाजा साहब नहीं कर रहे, उसमें तो सियादरीन साहब स्कूक बॉन्ड का जो मामला है
یہ ہم نے یہاں کوشش کی تھی ایک دفعہ پہلے بھی اس پہ ڈسکس کیا جائے. گزشتہ حکومت کی ایک پالیسی تھی مگر اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا. وہ اچھا انہوں نے اقدام کیا تھا پی ٹی آئی حکومت نے. یہ نون لیگ کے دور میں پہلے بھی سکوک بانڈز جاری ہوئے تھے, اب بھی یہ سکوک بانڈز کے جو ہے وہ پالیسی کا اجرا کیا گیا ہے, اس کے تحت یہ ساری چیزیں جو ہے وہ بیچی جا رہی ہیں. اس پہ بات بھی کرتے ہیں اور ایک بڑا سوال بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا جو کہ بنیادی طور پر سندھ حکومت سے بڑا سوال ہے کہ یہ کسی سازشی بیانیے کی بنیاد پر لوگ باہر نہیں نکلے, یہ لوگ کسی سیاسی جماعت کی بنیاد پر, کسی سیاسی پلیٹ فارم کی بنیاد پر نہیں نکلے. یہ لوگ اس بات کے لیے باہر نکلے ہیں جس بات کے لیے آپ نے مارچ کیا تھا اور اسلام آباد تک آپ آئے تھے اور آپ نے کہا تھا کہ ہم آپ کی تکالیف کو دور کریں گے. وہی مطالبات لے کر آئے ہیں, تو پھر ان کے ساتھ کیوں پولیس نے یہ رویہ رکھا ہے, اس کا جواب جاننے کی کوشش کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہم ذکر کر رہے تھے بریک سے پہلے کہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں اور ان پر شیلنگ کی گئی ہے, تو یہ سوال یقینی طور پر حکومت چاہے سندھ کی ہو, صوبے کی ہو یا وفاق کی ہو, اس سے یہ سوال بنتا ہے کہ ان نہتے لوگوں پر سجاد ترین صاحب جس طرح سے شیلنگ کی گئی, ٹریفک کی روانی جناب متاثر ہو رہی ہے اس نام پر, مانگ تو وہ اپنا بنیادی حق رہے تھے, اور وہی حق جو سندھ حکومت کے جو روح رواں ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب جو مہنگائی مارچ لے کر یہاں اسلام آباد آئے تھے پی ٹی آئی کی اس وقت کی حکومت کے خلاف, وہی بات تو وہ کر رہے ہیں. آج ان کے ساتھ یہ ظلم. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, ان پر لاٹھی چارج نہیں ہونا چاہیے تھا, ان پہ آنسو گیس کی شیلنگ نہیں ہونی چاہیے تھی, ان سے مذاکرات ہونے چاہیے تھے اور ان کو وجہ بتانی چاہیے تھی کہ آخر کیا وجہ ہے کہ ان کو بجلی نہیں مل رہی. ٹھیک ہے, ان کو مذاکرات کر کے معاملات کو حل کرنا چاہیے تھا. یہ جو وحشیانہ تشدد ہوا ہے میں سمجھتا ہوں یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اور پیپلز پارٹی کی جو حکومت ہے, جیسے آپ نے یہ بات کہی کہ خود بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ انسانی حقوق کمیٹی کے چیئرمین رہے ہیں اور اس قسم کے واقعات پر بہت نوٹس لیتے رہے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں ان کو نوٹس لینا چاہیے. اور جو غریب عوام پر اس طرح ظلم ہوا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے, اور یہ انکوائری کرنی چاہیے یہ کس نے آرڈر دیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. یہ جو پولیس والے کھڑے ہوتے ہیں نا, ان سے یہ پوچھنا بھی چاہیے کہ گن دی جاتی ہے ان کو اس لیے نہیں دی جاتی کہ اس پہ فائرنگ شروع کر تو دیں. پولیس والا سر خود اپنی مرضی تھوڑی چلا سکتا سر ہے, آرڈر تو اس کو ملا ہے نا, کسی نے تو آرڈر دیا ہے نا, تو حکومت ہوئی نا. جس نے آرڈر دیا ہے اس سے یہ پوچھا تو جا سکتا ہے نا کہ بابا یہ آپ نے کیوں اپنے لوگوں پہ گولیاں برسا رہے ہو تم. تو میں سمجھتا ہوں اس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. اچھا تھوڑا آگے بڑھتے ہیں. ظاہر ہے یہ سارے اس وقت جو احتجاج ہو رہا ہے یہ اس احتجاج کے پیچھے صرف لوڈ شیڈنگ کا معاملہ نہیں ہے. بڑھتے ہوئے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں, بڑھتی ہوئی مہنگائی, لوگ بنیادی اشیاء ضروریہ نہیں لے سکتے, وہ ساری چیزیں جب اکٹھی ہوتی ہیں تو پھر اس طرح کی اینگر جو ہے وہ سامنے آئے گی, اور مزید احتجاج جو ہے وہ ملک کے مختلف حصوں میں متوقع ہیں کہ ہو سکتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ یہ جو ٹرن اراؤنڈ کانفرنس کی گئی ہے اس میں انہی معاملات کو حل کرنے کے حوالے سے بڑی اچھی گفتگو کی گئی ہے. جناب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے جو سپر ٹیکس لگایا اس میں فگر دیا گیا 230 ارب روپے کا, کہ اس سے 230 ارب کا ریونیو آئے گا. اس پہ سب لوگ خوش ہیں اور وہ اس سے ہماری معاشی حالت جو ہے وہ بہتر ہوگی. سپر ٹیکس کو بڑا وہ پیش کر رہے ہیں ایک بہتر انداز میں کہ جناب ہم نے یہ ایک بڑا کام کیا ہے اور وہ لائم لائٹ میں لا رہے ہیں اس کو. لیکن سپر ٹیکس جو ہے وہ جو کہا جا رہا ہے کمپنیز پہ, امیروں پہ لگایا جا رہا ہے, ہم پہلے بھی یہ بات کر چکے ہیں. آپ نے اس کی حد بندی کی ہے کوئی کہ کیا یہ سپر ٹیکس جو ہے جو ان پہ لگے گا وہ پاسان نہیں کریں گے غریب آدمی کو؟ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں, یہ جو سرمایہ دار ہیں نا, یہ دنیا بھر کے جو سرمایہ دار ہیں, بل گیٹس ہے, ٹاٹا والے ہیں, اور بڑے جو ہیں امبانی ہیں, اس طرح اور دنیا میں جو بڑے سرمایہ کار ہیں, ان کا سرمایہ کئی ملکوں کے بجٹ سے زیادہ ہے, اور یہ 24 گھنٹے کے دوران ان کی دولت میں اضافہ ہوتا رہتا ہے. اسی طرح پاکستان میں بھی ایسے بہت زیادہ سرمایہ کار, سرمایہ دار موجود ہیں جن کی دولت میں اضافہ ہو رہا ہوتا ہے, اور ان کے پاس اتنی دولت ہے کہ اگر ان سرمایہ داروں سے 200-400 سرمایہ داروں کو یہ ریکویسٹ کی جائے, پکڑا نہ جائے, ریکویسٹ کی جائے اور ان کو کہا جائے کہ اپنی دولت کے کچھ میں سے کچھ حصہ ملک کے لیے دیا جائے, تو آپ یقین مانیں کہ شاید ہمیں یہ قرضے شرضے بھی ہمارے اتر جائیں, معاشی حالت بھی بہتر ہو جائے. لیکن ایسے کرے گا کون؟ ٹھیک ہے, ایک تو یہ پہلو ہے بہت جس انڈسٹری پہ لگایا گیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کسی بھی سرمایہ دار پر جب ٹیکس لگاتے ہیں تو آپ یہ کہا جاتا ہے کہ جی ہم نے فلاں انڈسٹری چن لی ہے, فلاں انڈسٹری پہ لگایا, لیکن کوئی بھی سرمایہ دار جو ہے وہ اپنی جیب میں سے نہیں دیتا. بالکل ٹھیک ہے, وہ عام آدمی سے نکالتا ہے. وہ عام آدمی سے نکالتا نہیں ہے, ایک میں جملہ بول رہا ہوں شاید آپ کو سخت لگ جائے, عام آدمی کو نچوڑا جاتا ہے.
وہ عام آدمی کو نچوڑ کے جو ہیں ان سے وصولیاں کی جاتی ہیں. یہ جتنے بڑے بڑے تاجر ہیں جی آدھے سے زیادہ یہ ٹیکس چور ہیں. اور ان سے آپ کو یاد ہوگا پچھلی حکومت نے شناختی کارڈ کی شرط لگائی تھی جی اور شبر زیدی اس پر چلے گئے تھے, جی. اور وہ انہوں نے نہیں تاجروں نے دی احتجاج مظاہرے اور یہ. حالانکہ وہ کوئی ایسی شرط نہیں تھی, وہ کوئی شرط ایکسٹرا نہیں تھی. ٹیکس کی بات نہیں ٹیکس تھی, کی وہ بات آئی ڈی نہیں تھی, کارڈ پہ ID ٹرانزیکشن کارڈ. کی بات. تو بالکل صحیح. یہ جو کانفرنسیں ہوتی ہیں نا, یہ سرمایہ داروں کو متوجہ کی جاتی ہیں کہ آپ ادھر آئیں, سرمایہ کاری کریں, اور جو کوشش کی جاتی ہے, یہ اب نہیں, حکومت یہ جو ہماری دیکھیں کوشش کر سپر رہی ہے. ٹیکس کو آج بہت گفتگو کی ہے وزیر اعظم صاحب نے, جو ویژن 2025 کا بھی آج حوالہ دیا ہے, اس پہ بھی ذرا بات کرتے ہیں معاشی پالیسی کا. لیکن یہ جو آپ بار بار اس کو کر رہے ہیں, تو تھوڑی سی یہ وضاحت حکومت کی جانب سے آنی چاہیے کہ جناب یہ پاس آن نہیں ہوگا غریب آدمی کو. جیسے آپ نے کہا ہے وہ تو غریب آدمی سے لے گا نا. لیکن جو سرمایہ دار ہے آپ نا, ٹیکس در ٹیکس آ رہے جو ہیں. سرمایہ دار ہے, جی وہ وہی بات جو میں آپ کو بریک کے دوران سنا رہا تھا کہ ایک بڑی گاڑیاں بنانے والے سے یہ پوچھا گیا کہ تم گاڑیاں بہت اچھی بناتے ہو. اس نے کہا میں مارکیٹ میں گاڑیاں بنانے نہیں ہیں, میں پرافٹ اور ریٹ آف پرافٹ کمانے کے لیے آیا ہوں. بالکل تو یہ ایسے. سرمایہ دار جو ہیں یہ اپنی جیب سے دینے کے لیے کچھ نہیں ہے, یہ پرافٹ کمانے کے لیے آئے ہیں. ٹھیک ہے, تو پھر اس کے بعد نہیں, ہمیں تو اس پالیسی پہ ہے نا, وہ تو سرمایہ دار تو یہ کام کر رہا ہے, جو پالیسی بنانے والے ہیں وہ جس پالیسی پہ بڑی بات کر رہے ہیں تو اس میں انہوں نے حدود کوئی متعین کی ہے, وہ تو حکومت کر سکتی ہے. سر اس پہ مزید بات کرتے ہیں سر, اس پہ تھوڑی سی معاشی صورتحال ایسی ہے کہ اس کے بہت سے پہلو ہیں, اس کا مزید بھی ذکر کریں گے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہم ذکر کر رہے ہیں کہ ٹرن اراؤنڈ کانفرنس ہوئی جس میں معاشی صورتحال, سپر ٹیکس, وزیر اعظم کی ہم نے بات کی ہے. ایک اور معاملہ جو کہ آج وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے, ایک تو انہوں نے کہا ہے کہ قوم کے لیے بہت جلدی ایک اچھی خبر آئے گی, اور ظاہر ہے وہ IMF کا معاملہ ہے, وہ بھی ڈسکس کرتے ہیں. لیکن ایک بات جو یہ جنریشن ہے وہ جوان ہوئی ہے, اپنے دور کے ہر وزیر خزانہ سے ایک ہی جملہ جو اب بھی ریپیٹ ہو رہا ہے کہ مشکل حالات ہیں, مشکل معاشی فیصلے لے رہے ہیں, اگلی منزل معاشی خود انحصاری کی ہوگی, جلد ہم اس ملک کو معاشی انقلاب آئے گا. یہ سن کر ہم سب بڑے ہوئے ہیں, اب بھی وہی باتیں سن رہے ہیں, مگر ہر حکومت آ کر یہی کہتی ہے کہ مشکل حالات ہیں. سیاست صاحب اب بھی یہی کہا گیا ہے مشکل حالات ہیں, اگلی منزل معاشی خود انحصاری ہوگی, صورتحال بہتر ہو جائے گی. ابھی آپ کو جو ہے نا جس طرح نچوڑنے کا آپ نے لفظ استعمال کیا ہے, آپ نچوڑنے کے لیے تیار رہیں. اچھا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح یہ کانفرنس ہوئی ہے, میری ذاتی رائے ہے کہ ایک اور کانفرنس بھی ہونی چاہیے جس میں معاشی ماہرین بھی ہوں, اور جس میں تمام پولیٹیکل پارٹیوں کی جو لیڈرشپ ہے وہ بھی ہو, تمام لیڈرشپ جو پارلیمنٹ کے اندر ہیں وہ بھی, جو پارلیمنٹ کے باہر ہیں وہ بھی, اور اس بات کا جائزہ لیا جائے کہ جو موجودہ نظام ہے ہمارے ملک میں, جو موجودہ نظام ہے معاشی نظام, یہ اب ہمارے معاشرے کو, ہمارے سماج کو ترقی دینے کے قابل نہیں رہا. ماضی کی اگر میں آپ کو مثال دوں تو ماضی میں اس وقت تک وہ معاشرے اور وہ معاشی نظام چلتے رہے جب تک وہ معاشرے کو ترقی دیتے رہے. جب وہ ترقی دینے کے قابل نہیں رہے تو نظام تبدیل ہو گئے, انقلابات آ گئے, اور نئی سے نئی قیادت آ گئی, اور انہیں پھر نیا نظام دیا. ہم غلامداری نظام سے شروع ہوں, پہلے جو غلامداری نظام, پھر جاگیرداری نظام, ایک جگہ پہ آگے جاگیرداری نظام بھی رک گیا, پھر آگے آیا سرمایہ دارانہ نظام, جب پہیہ چلا اور انڈسٹری لگی. جی جی, انڈسٹریلائزیشن ہوئی. اب یہ جو میں سمجھتا ہوں اس وقت یہ سوچنا چاہیے کہ ہم یہ جو معاشی بحران ہے, یہ جو موجودہ ہمارا نظام ہے, کیا یہ چل سکتا ہے؟ اچھا, اس پہ آپ نے بڑی اچھی بات کیا. جیسن اقبال صاحب نے جب اس کے حوالے سے ٹرن اراؤنڈ کانفرنس کی بات کی تو یہی کہا گیا ہے کہ ملک کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگ, بالخصوص معاشی ماہرین اور جو معاشی پالیسیز دینے کے لیے تمام طبقات کو اس میں شامل کیا جائے گا, اور ان سے یہ بحث کی جائے گی کہ اب آئندہ ہماری معاشی پالیسی کیا ہونی چاہیے, کیا تبدیلیاں ممکن ہیں. اس کا مقصد بھی یہی ہے. اور ویژن 2025 کی انہوں نے بات کی. انہوں نے ساتھ یہ کہا کہ اگر ویژن 2010 چلتا رہتا, گزشتہ حکومت میں بند نہ کرتے تو صورتحال بہتر ہوتی, لیکن اب وہ ویژن 2025 دے رہے ہیں. تو یہ بات تو انہوں نے کی ہے. یہ بحث بھی اگر چل نکلی یا اس پہ واقعی عمل درآمد ہوتا ہے تو ٹھیک ہے, اچھی بات ہے. مگر ان پالیسیز کی جب ہم امپلیمنٹیشن کی بات کرتے ہیں, ہم کس طرح دنیا سے کٹ کر اپنی ایک معاشی پالیسی بنائیں گے, IMF سے کٹ جائیں گے اور ہم یہاں امپلیمنٹ کر دیں گے, یہ کیسے ممکن ہوگا؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ دنیا میں کئی ایسے ملک ہیں, جب مطلب روس کا انقلاب آیا, لینن کے بعد جب اسٹالن آئے, تو اس وقت روس جو ہے ایک پسماندہ ملک تھا اور بڑا مطلب صورتحال بہت وہاں اچھی نہیں تھی, لیکن اس نے 10 سال میں ملک کو کھڑا کیا. اس نے ایسی پالیسیاں دیں کہ وہ کھڑا ہو گیا.
स्टालिन का रूस एग्रीकल्चर के हवाले से, इंडस्ट्री के हवाले से आप देखें वो आगे बढ़ा है। अब आप माओ तुंग का भी हवाला देंगे, अब आप दुनिया के बड़े इनकलाब, सर पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, या मियां शहबाज शरीफ साहब इनकलाब लाएंगे या खान साहब लाएंगे, कौन लाएंगे? करूं कि इस वक्त जो यहाँ मुआशी निज़ाम है, जो मुआशी निज़ाम हमारे पास यहाँ राइज है, इस मुआशी निज़ाम में अगर आपके पास 10 अरब रुपए है तो उसको 100 अरब करना मुश्किल नहीं है, आप वो कर सकते हैं, क्योंकि पॉलिसियाँ ऐसी हैं। 10 अरब से 100 अरब में आप जा सकते हैं। लेकिन जिस आदमी के पास रोटी खाने के लिए पैसा नहीं है, उसके लिए रोटी कमाना, दिहाड़ी लगाना और उसके लिए बच्चों की दवाइयाँ लेना, बिजली का बिल पूरा करना और बाकी घरेलू मसाइल हल करने का वसाइल नहीं है। ये जो पॉलिसी है इसका इम्पैक्ट उधर तो हो रहा है उस क्लास में, वो जो अरबपति करोड़पति है, सही है, जो नीचे वाली क्लास उस पे नहीं हो रहा, देखना चाहिए इसको। इस पॉलिसियों को तब्दील करना चाहिए और देखना चाहिए कि जिस ममालिक में ये सरमायादारान निज़ाम इस शक्ल में नहीं है, किसी और शक्ल में है, उससे क्या हम फ़ायदा उठा सकते हैं। ठीक है, ये वो कर सकते हैं जो मुआशी माहिरीन है, वो बता सकते हैं हमें क्या रास्ता दे सकते हैं। पाकिस्तान में बड़े बड़े लोग मौजूद हैं, डॉक्टर हफीज़ पाशा हैं, डॉक्टर कैसर बंगाली हैं और बेशुमार लोग हैं, तो उनको बिठाना चाहिए, तमाम लीडरशिप को बिठाना चाहिए। और ये कॉन्फ्रेंस चंद घंटों की नहीं होनी चाहिए, इस पर कई दिन बहस होनी चाहिए, इसको कंटिन्यू रहना चाहिए। कैसे इस मुआशी निज़ाम से, इस मुआशी जकड़ से अपनी गरीब कौम को निकाल सकते हैं। अच्छा, इस पे यकीनी तौर पर ये भी बड़ा अहम है, आज खुशखबरी सुनाई है मिफ्ता इस्माइल साहब ने कि स्टाफ लेवल पे जो है वो मुआहदा हो गया IMF के साथ, तो उनके जो है 1 अरब 90 करोड़ डॉलर की जो इमदाद है वो भी आएगी, 1 साल की तोसी भी होगी। तो ये मौजूदा मुआशी हालात में बहरहाल एक ऑक्सीजन ज़रूर है, मगर मुस्तकिल तौर पर मामलात को देखने की ज़रूरत है। इसके अलावा काबीना में भी कुछ अहम फैसले हुए हैं, खान साहब ने भी मौजूदा हुकूमत पर तनकीद की है, जिक्र करेंगे ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, हम जिक्र कर रहे हैं, ज़ाहिर है जो मौजूदा मुआशी सूरत हाल है उसमें काबीना में भी कुछ अहम फैसले हुए हैं, यकीनी तौर पर अगर इम्प्लीमेंट होते हैं तो उनको होना चाहिए, पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं, ये काम है मौजूदा हुकूमत का, हर हुकूमत का होता है। खान साहब ने कहा है कि जनाब अगर हमारी वजह से मुआशी सूरत हाल ख़राब थी तो फिर हमें क्यों रुखसत कर दिया। एक तो सियासतदान साहब इसका जवाब दीजिए और उसके बाद ज़रा बात करते हैं करप्शन स्कैंडल। खान साहब ने एहतजाज की कॉल दे दी है, अब देखते हैं हफ्ते को कितना बड़ा भरपूर एहतजाज है। पहले ये एहतजाज करते थे खान साहब के खिलाफ, अब खान साहब उधर आ गए हैं। ठीक है, और बयानिया उनका महंगाई, चलें वो तो खैर जब एहतजाज होगा उसके बाद मज़ीद डिटेल पे बात करते रहेंगे। हमने एक स्कैंडल किया था तरीन साहब, आपने एक ब्रेकिंग न्यूज़ भी दी थी ETO के हवाले से और फिर उसको फॉलो अप भी किया गया, अब उस पर तहरीक इल्तवा जमा हुई है, ज़रा इस हवाले से बताएं क्या अहम पेशरफ सामने आई है। अच्छा, एक तो ये है कि कौमी असम्बली की पब्लिक अकाउंट कमेटी ने जब हमने प्रोग्राम किया था तो हमारे प्रोग्राम पे नोटिस लिया और उन्होंने वज़ारत सेक्रेटरी दाखिला, सेक्रेटरी हाउसिंग और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद को एक लेटर लिखा कि ये सारा रिकॉर्ड दिया जाए। अभी तक ये, अब आप देखें कि ये शख्स जो ETO है ये कितना बाअसर है। वो राना सनाउल्लाह खान जो हैं वो बात करते हैं जी वो फर्रा गोगी ने फ़लाँ के पीछे फर्रा गोगी थी, फ़लाँ ब्यूरोक्रेट्स के पीछे फर्रा गोगी थी और फर्रा गोगी ने ये कर दिया, और फर्रा उनकी अपनी वजारत में फर्रा गोगी के लोग बैठे हुए हैं, उनके लिए ये क्या कर रहे हैं, खुद राना सनाउल्लाह को देखना चाहिए। तो अब दोबारा उन्होंने लेटर लिखा है, अभी तक वो देखें इतना बासर आदमी है कि अभी तक सेक्रेटरी दाखिला पर वो असरअंदाज हो रहा है, जो अभी तक जवाब नहीं आया पब्लिक अकाउंट कमेटी को। हमारी स्क्रीन पे वो लेटर चल रहा है जो दोबारा लिखा गया है। अच्छा, उसके बाद इनके खिलाफ PTI की मेंबर हैं वजिया अकराम साहबा, वजिया अकराम साहबा ने इनके खिलाफ वजिया कमर, अब वो प्रोनाउंस करती हैं, हाँ नहीं वजिया अकराम ही कहती हैं। अच्छा, अब उन्होंने ये जो है अपना क्या नाम है एक तो कौमी असम्बली में तहरीक इल्तवा जमा कराई है, ठीक है, जिसमें उन्होंने बताया है कि भाई ये 5 स्केल का आदमी है, ये 14 स्केल में हो गया है और वजारत हाउसिंग के ज़ैली इदारे में जो एक है फाउंडेशन, हाउसिंग फाउंडेशन, उसका ये मुलाजम है और वजारत दाखिला में डेपुटेशन पे आया है और वजारत दाखिला के ज़ैली महकमा जो है ETO जो है जहाँ ये गाड़ियों के टैक्स और ये लिए जाते हैं और नंबर वगैरह लगाए जाते हैं, वहाँ का इसको इंचार्ज कैसे बनाया गया है। और फिर उस तरीके इल्तवा में उन्होंने एक लंबी इनकी चार्जशीट लिखी हुई है कि ये मौसूफ क्या करते रहे हैं। अब आप अंदाज़ा लगाएं, हम पाकिस्तान में बात करते हैं प्रॉपर्टी टाइकॉन, बहुत बड़ा ताकतवर आदमी है जी, फ़लाना आदमी जी उसके फ़लाँ आदमी से बड़े ताल्लुकात हैं। शेख रशीद साहब कहते हैं जी मैं फ़लाँ जगह का तर्जमान हूँ जी, फ़लाँ जगह का तर्जमान हूँ, और वो तो बिग गन्स लोग हैं
جناب یہاں ایک ای ٹی او جو ہے وہ اتنا طاقتور ہے کہ نہ سیکٹری ہاؤسنگ جواب دے سکتا ہے قومی اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کو، نہ سیکٹری داخلہ دے سکتا ہے، نہ چیف کمشنر دے سکتا ہے. تو پھر یہ پارلیمنٹ اور یہ ساری جو کمیٹیاں آپ نے بنائی ہیں بھائی کس لیے بنائی ہوئی ہیں؟ اگر یہ جواب دہ نہیں ہے پارلیمانی جمہوریت میں ادارے اور یہ ساری چیزیں، اگر یہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کو جواب دہ نہیں ہے اور پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کی جانب سے بار بار خط لکھا جاتا ہے اور اس آدمی کا کوئی ریکارڈ نہیں دیا جاتا، اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ یہ جو سیاستدان ہیں بیچارے، ان پہ کسی کا کیس ہو تو کیسے ہو جاتا ہے؟ بالکل فلاں کا یہ ہو جاتا ہے، بہت سارے مجاہد آ جاتے ہیں تو درمیان بیوروکریٹس پہ میں بھی تھوڑی اور سی بہت نظر سارے ڈالی جاتے جائے. ہیں. یہ ایک ایسا آدمی جو 4-5 اسکیل کا آدمی ہے، 5ویں اسکیل کا آدمی ہے، 14 میں کنفرم ہو گیا ہے اور ای ٹی او بیٹھا ہوا ہے پچھلے کچھ 3.5-4 سال سے، اور اس کے خلاف انکوائری ہوئی اور کمیٹی نے کہا کہ جناب اس کے خلاف پرچہ درج کیا جائے. انہوں نے ڈی ایس پی کو لکھا، ایس پی کو لکھا، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوا اور وہ ٹھکا ٹھک نمبر لگاتا جا رہا ہے. آپ کہتے ہیں جی ہم کرپشن ختم کرتے ہیں، تو رانا ثناء اللہ صاحب کو اس طرف بھی دیکھنا چاہیے. وہ فراغ گوگی کی تو باتیں کرتے ہیں کہ فراغ گوگی نے فلاں کا ٹرانسفر کرایا، یہ بھی دیکھیں کہ وزارت داخلہ میں فراغ گوگی کے اور وزارت داخلہ کے زیری ادارے میں جو ہے ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن میں فراغ گوگی کے کتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، اسی کے ساتھ ہی ناظرین اعتزاز نقی اور سجاد ترین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.